बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। सबसे पहले बुर्ज सौर यानी टारस वालों को बिरक राशि 2023 की पेशगी मुबारकबाद। बेशक इसमें कोई दो राय नहीं है कि हम 2023 में जो उनसे बाकायदा दाखिल होंगे बशर्ते ज़िंदगी, लेकिन ये जो उनका नया साल होगा कोशिश कीजिएगा इसमें नई चीज़ें हों, नए तजर्बात हों और नेक नीति के साथ जो भी काम आप करें उसमें खुदा बरकत डाले। अब बात करते हैं कि 2023 का साल टॉरस वालों के लिए कैसा रहेगा। देखिए, साल के शुरू में जो उनसा मंगल वो बाकायदा आपके 12वें घर का मालिक भी है, 7वें घर का मालिक भी है, जो 13 मार्च तक जो उनसा वो आपके स्टैंडर्ड में रहेगा और रेट्रोग्रेड भी है। ज़रा अपने गुस्से पे कंट्रोल रखने की कोशिश कीजिएगा। और सबसे अहम बात यह है कि ज़वाजी ज़िंदगी में जो उनसा कुछ जो चीज़ें जो उनसी हैं वो डिस्टर्ब होने जा रही हैं, उसका ज़रा ख़ास ख्याल रखेगा, यही आपके लिए बेहतर है। कोई भी बात हो उसको जो उनसा देखभाल के जब तक आप उसकी बाकायदा उसका मुशाहिदा ना कर लें या जो आप खुद देख ना लें, अपने कान से सुन ना लें, उस पर जो उनसे बिल्कुल अमल पैरा होने की किसी की सुनी सुनाई बातों पे जो उनसे ना बिल्कुल आपने कान नहीं धरने और ना उस पर कोई एक्शन लेने की कोशिश करनी है। उसमें कुछ थोड़े से जो उनसे ना प्रॉब्लम्स खड़े हो सकते हैं आपके लिए। अब आपके सेहत के हवाले से जैसे मैं कह रहा हूँ कि ब्लड प्रेशर का ज़रा ख़ास ख्याल रखेगा, यही आपके लिए बेहतर है 13 मार्च तक। अब दूसरे घर में जो आपके जो उनसे फाइनेंस का घर है, आपके माली मामलात के घर है, जो उनसे दूसरा घर है वो बाकायदा मरकरी का घर है। ये बाकायदा साल में 4 मरतबा वक्री होता है और 4 मरतबा डायरेक्ट होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अलबत्ता माली मामलात आपके जो उनसे हैं बिल्कुल ठीक रहेंगे, लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा कि आपने बाकायदा जो उनसे कोई भी इन्वेस्टमेंट करनी है या आपने को अपने बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट करने हैं तो वो ज़रा देखभाल के कीजिएगा, बजाय इसके कि उसमें अगर आपकी अपनी फिज़िकली अगर वो मेंटली या फिज़िकली आपकी अपनी जो उनसी मेहनत होगी तो उसमें ज़्यादा आपको जो उनसा फ़ायदा हो सकता है। स्लीप पार्टनर बनने की कोशिश मत कीजिएगा, वरना उसमें नुकसान बिल्कुल आप उठा सकते हैं। और वो काम कीजिएगा उसमें जिसमें आपको खुद तजर्बा हो, जो खुद आपकी जो उनसे दस्तरस में हो। स्लीप पार्टनर जैसे बनेंगे, किसी को पैसे दे के आपने कहा कि ठीक है मैं उसका मेरे से वो महाना जो उनसा मैं उससे ले लूँगा, उसमें आपको बाकायदा नुकसान हो सकता है, उससे ज़रा एहतियात कीजिएगा, यही आपके लिए बेहतर है। अब सैटर्न जो उनसा वो बाकायदा जो उनसा 17 जनवरी को वो बुर्ज जदी यानी कैप्रिकॉर्न से ट्रांसफर कर वो क्वेरियस में दाखिल हो जाएगा और वो आपके बाकायदा 10वें घर में आएगा। और 10वां घर में जो उनसे वो अपने घर का वहाँ पर आकर जो उनसे वो आपके रोज़गार के मामलात को उठाएगा, आपको तरक्की भी देगा और सोशल एक्टिविटी आपकी बढ़ेगी और यहाँ तक कि आपके जो उनसे नए कॉन्ट्रैक्ट भी बनेंगे। और आप कोई ना कोई रिस्क ज़रूर लेंगे, लेकिन वो रिस्क मैं फिर कहूँगा वो लीजिएगा जिसमें आप बिल्कुल फिज़िकली तौर पर और मेंटली तौर पर जो खुद तैयार हों। किसी के बिल्कुल पीछे रह कर रिस्क लेने की कोशिश मत कीजिएगा, यही आपके लिए बेहतर है। जुपिटर जो उनसे है वो 22 अप्रैल 2023 को जो उनसे है वो आपके 12वें घर में आएगा, वो आपके 8वें घर का मालिक भी है, 11वें घर का मालिक भी है। यहाँ पर आपको वो खर्चे बढ़ेंगे, औलाद की तरफ से थोड़ी चिंता बढ़ सकती है, लेकिन जितना आप खुदा के नाम का दान करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। जैकपॉट से ज़रा परहेज़ कीजिएगा इस साल, बिल्कुल किसी लॉटरी वगैरह की तरफ मत जाइएगा, आपके लिए यही बेहतर है। अक्टूबर में जैसे राहु और केतु जैसे बदलेंगे, राहु आपके 11वें घर में आएगा, वहाँ पर आकर आपका कुछ उनसे बैरून मुल्क का सफ़र हो सकता है। अब और 5वें घर में केत जो उनसा वो आएगा, उसमें आकर कुछ तालीम के हवाले से कुछ चीज़ें तो डिस्टर्बन हो सकती हैं। औलाद के मामला में मैं फिर कहूँगा ज़रा देखभाल के चलेगा को मुश्तरी जो उनसे वो औलाद का कारक है, मुश्तरी 12वें घर में, और जैसे नवंबर में केत जो उनसे वो 5वें घर में आएगा, वहाँ पर जाकर कुछ प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं। और नवंबर में जो उनसे ख़ास तौर पर जो प्रेगनेंट ख़वातीन हैं उनको भी ज़रा देखभाल के चलना होगा, वो ज़्यादा बेहतर होगा। अलबत्ता बिज़नेस के हवाले से कुछ चीज़ें जो उनसी हैं वो बेहतरी की तरफ आएंगी, लेकिन साथ साथ इसमें आपको मेहनत ज़रूर करना पड़ेगी। बिल्कुल आपने आंखें बंद करके या किसी किस्म की गफलत और कोताही का आपने मुजाहरा नहीं करना। बिज़नेस में अपनी जितनी अपने आप को जो उनसे आप खुद जो उनसा उस मेहनत में अपने आप को डालने की कोशिश करेंगे,
اور 2 قدم اس سے آگے چلنے کی کوشش کریں گے، بالکل اس کا بینیفٹ ملے گا۔ اخراجات اس سال جو سے آپ پہ بالکل بڑھیں گے، جیسے یہ تارہ جو سے میں نے پہلے کہا یہ 4 مہینے جو سے 4 مرتبہ یہ جو سے ریٹروگریڈ ہوتا ہے، تو اس میں آ کے کچھ مالی چیزیں جو ہیں کچھ ڈسٹرب ہو سکتی ہیں، کچھ اس طرح کے معاملات ہو سکتے ہیں، لیکن فکر کرنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ جہاں پر آپ نے لالچ کسی کے کہنے پر آنکھیں بند کر لیں یا کسی کو آگے کر دیا، وہاں پر جو ان سے کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ازدواجی زندگی میں بالکل جو ان سے وہ 13 مارچ کے بعد جو ان سے وہ بہتری آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور مزید بہتری آئے گی۔ جن کے کوئی شادی کے معاملات رکے ہوئے ہیں وہ بالکل تیاری پکڑ لیں۔ اور دوسرا، جن کو کوئی بائیں آنکھ کا مسئلہ ہے خاص طور پر، وہ جو ان سے اپنی آنکھ کا ذرا خاص خیال رکھیے گا۔ اور فیمیل جو ان سی ہیں خواتین، ان کے کوئی کمر درد یا کچھ اس کا کوئی سانس کا جن کا مسئلہ ہے، وہ پرابلم 2023 میں بالکل ہو سکتی ہے۔ 10 مئی کو جیسے منگل جو ان سے آپ کے تیسرے گھر میں آئے گا، وہاں پر جا کے وہ باقاعدہ نیچ راشی کا ہوگا۔ اب وہ بہن بھائیوں کے ساتھ کوئی تھوڑے سے تعلقات جو ان سے ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں، اس کا ذرا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ البتہ اولاد کے معاملات میں پھر کہوں گا دیکھ بھال کے چلیے گا۔ ان کے تعلیم کے حوالے سے کافی چیزیں جو ان سے اس سال جو ان سے وہ ڈسٹربنس کی طرف جائیں گی۔ وہ ان کے معاملہ، ان کے اپنے بس کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ جس چیز کو فوکس کرنے کی کوشش کریں گے، چاہے وہ تعلیمی نصاب بھی کیوں نہ ہو، اس میں جو ان سے ان کا تھوڑا سا من جو ان سے ان کو ادھر ادھر بھٹکانے کی کوشش کرے گا، یا اپنی غیر ضروری جو ان سے نا مصروفیات کو بالا طاق رکھتے ہوئے اپنی تعلیمی معاملات کو تھوڑا سا جو ان سے نا خراب کر سکتے ہیں۔ تو ان پہ ذرا آپ کو اس کے گہری جو ان سے ہے نظر رکھنا ہوگی۔ البتہ جن کا کنسٹرکشن کا کام ہے، ان کو اس سال جو ان سے کوئی فائدہ ہونے جا رہا ہے 2023 میں جا کے۔ جن کے کوئی مالی معاملات، کوئی زمین و جائیداد کے حوالے سے رکے ہوئے تھے، ان کی بھی جو ان سے پیمنٹیں تھی جو پچھلے سال نہیں ہو سکی، وہ اس سال انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی۔ اور کوئی باقاعدہ پیپر ورک جن کا کوئی رکا ہوا ہے باقاعدہ پراپرٹی کے حوالے سے، جن کی ڈاکومنٹیشن میں کوئی پرابلمز ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سال ان کو جو ان سے نا وہ اچھی خبر سننے کو ملے گی۔ وراثت میں بھی بالکل آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ہاں، اپنے جو لیگل کام ہے، جو جوڈیشری کے معاملات ہیں، ان کو ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا۔ اس میں جو ان سے آپ کو تھوڑا سا جو ان سے کچھ نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ البتہ جتنا آپ بھی پریکٹیکل طور پر بہتر جانے کی پریکٹیکل ہو کر چلیں گے، آپ کے لیے اتنا بہتر ہوگا۔ لکسری لائف، وینس جو ان سا وہ لکسری لائف سے ریلیٹڈ ہے، آسائش زندگی ہیں، بالکل اس کی طرف آپ کی اس سال 2023 میں بہت زیادہ بھاگ دوڑ کریں گے آپ۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، بالکل بھاگ دوڑ کریں گے۔ جن کے کوئی گاڑی کا مسئلہ تھا، وہ گاڑی کی طرف 2023 میں جو ان سا وہ گاڑی بدلنے کی کوشش کریں گے، لیکن بدلیں گے بھی، یہ نہیں کہ نہیں ہے۔ لیکن ایک بات ضروری ہے، صرف اس اپنے ایسٹ ذرا اپنے جو ان سے مالی ذرائع کو ذرا وسیع کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اپنا بجٹ خراب کر کے جو ان سے نا ان چیزوں کی طرف مت جائیے گا، ورنہ پرابلمس کھڑی ہو سکتی ہیں۔ تھوڑا کم کر لیں، مطلب جو گاڑی 20-22 کی ہے وہ آپ 15-16 میں بھی وہ کام ہو سکتا ہے، تو تھوڑا سا نیچے اگر آپ چلیں گے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتری پیدا ہوگی۔ البتہ یہ سال جو ان سے آپ کے لیے کوئی ملا جلا رہے گا، صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ اور ورکنگ وومن جو ان سی ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ اپنے دفتری معاملات اپنے دفتر میں ہی چھوڑ کے آئیے گا۔ بالکل گھر میں کسی چیز پہ ڈسکس یا کسی بھی دفتری لوگوں کو جو ان سے بالکل گھر میں اپنے گھریلو زندگی میں جو ان سے ان کو بالکل انوالو کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ گھر کو گھر میں رکھیے گا، گھر کے معاملات کو، دفتر کے معاملات کو دفتر میں رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگست کے مہینے میں جا کے کچھ جو ان سے نا کوئی گھریلو معاملات میں کچھ پرابلمس کھڑی ہوں گی، ازدواجی زندگی میں کچھ باہر کی لوگوں کی وجہ سے کچھ ازدواجی زندگی میں کچھ پرابلم نظر آ رہی ہیں آپ کو۔ آپ نے جو ان سے جمعے کے جمعے جو ان سے وینس والوں نے چینی تو آپ دیتے ہیں، وہ آپ نے لازمی دینی ہے۔ پرفیوم ضرور لگانا ہے، یا کسی ملازمہ کو پرفیوم گفٹ کرنا ہے۔ کپڑے آپ نے دینے ہیں باقاعدہ آسمانی نیوی بلیو کلر میں، وہ آپ نے لازمی دینے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ تو سال تو گزر ہی رہتے ہیں، جیون تو اسی طرح جو ان سے آگے بڑھتا ہی جا رہا ہے، اور اس نے بڑھتا ہی جانا ہے۔ لیکن ہمیں بھی جو ان سے نا آگے بڑھنا چاہیے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں، یقین کریں، وقت گزرتا ہے، سال گزرتے ہیں، لیکن ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہوتے ہیں، یہی کہتے ہیں کہ کل اچھا آئے گا۔ کبھی نہیں اچھا کل آتا۔ آج نہیں اچھا ہوگا تو کل کبھی نہیں اچھا ہوگا۔ کیوں؟ آج سے ہی کل نکلتا ہے۔ کل بھی ہم نے کہا تھا کہ آج اچھا ہوگا، تو لہٰذا اپنے آج کو اچھا کرنے کی کوشش کیجیے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ باقی عالم الغیب، اور غیب کا علم تو خدا کے پاس ہے، تو اللہ پاک بہتری کرے گا۔ آپ یہ اپائے ضرور کیجیے گا۔ جمعے کو جمعے آپ نے اپنا جون سا اپائے، کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں، اسینڈر جون سا نا وہ پاورفل ہوتا ہے، اسینڈر کا لارڈ وہ پاورفل ہوتا ہے۔
باقی پلانٹ تو کام کرتے ہیں. سورج جو سا وہ مہینے بعد بدلتا ہے, عطارد جو سا وہ 22 دن بعد بدلتا ہے. ہاں جو مین پلانٹ ہے جوپیٹر ہو گیا, سیٹرن ہو گیا, راہو کیتو ہو گیا, جو چھایا گرا ہے, یہ ان کی ذرا لمبی ہوتی ہے, دھیمی چال سے چلتے ہیں. جوپیٹر جو سا وہ 13 مہینہ بعد ہاؤس بدلتا ہے, سیٹرن 2.5 سال بعد, راہو کیتو 18 مہینے بعد. تو یہ زیادہ انسانی زندگی پہ افیکٹ رکھتے ہیں. باقی تو سورج وغیرہ یہ بدلتے رہتے ہیں, اس میں تو چھوٹے موٹے واقعات ہوتے ہی رہتے ہیں, اس میں کوئی دائرہ نہیں ہے. لیکن سورج انسان کی آتما کارک ہے, انسان کی آتما کانفیڈنس ہے. تو البتہ یہ سال جو سا ہے بالکل آپ کے لیے بہتر ہو سکتا ہے اگر آپ چاہیں تو پریکٹیکل ہو کے چلیے گا. باقی میرا مالک بہتر کرے گا. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. آج اتنا ہی. خدا حافظ.